الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هو أحد الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائلون ولا يكسي نعماه العاكفون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعد موجود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالسحور ميدان ارضه والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا وطبيب نفوسنا العبد المؤيد الرسول المصدق المحمود الأحمد أبي القاسم محمد الله من يوم عذابهم إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان دی سن کو لیالی قدر یعنی شب قدری معصومین سی مدان رستن یک بی سن سن کو بینا آخری سن کو اور شب قدر ان میں یک بی احتمال زیادہ یک بی جگہ سن کو تیجس جگہ سن کو چونکہ Nyoba dhungbi chan nyespo dhinu churbi jaghi chan la Hazrat Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wa salam yukhi apwe shab-e zarbati munasibati ka madamisi majlis bes aur sakchi bhi jaghi chan la shab-e shahadat Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wa salam munasibati ka majlis bes اور درین اصل شب قدر انوان کا مدانی سی عید بین اتوید پی وانا عید بین اتوید پی مقصد کو دو ان کی دور کی دی خدمت لا عرض بس کی قرآن مجید لا عید لے معصوم زمین عید لے معصوم کی خدا والے متعالی سی انسانی فری ہدایت انسانی ہدایت فری ہے یعنی ملا انسان لا شہزے میں سے اکر پی رحمان حادین نچک کو ایمہ معصومین اور اچک کو قرآن مجید اور دی مطلب کو حدیث سقلین مشہور شیعہ سنی در نسکو در اکر پی حدیث مطابق پیغمبر کا قصد اس انی طالب فیکم مستقلین یا فیکم مستقلین کتاب اللہ و عبرتی یعنی ناسی کتی درمیان چو چیز نیست سکر ہوئی دے چو چیز نیست کو چند سنارنا چک کو قرآن من چک کو اہل بیتی اور ما ان تمسک تم بھی ہما لن تزلو اکن بعدی ابدا اور جب تک کتائی سی دین نسکن بسے تمسک بسے دیتی من کو دین نسکن قرآن نا اہل بیتنا یمبو یدی من کو کتان کا بھی گمراہ ہوئی مدی وانا چی تار کو بھی کہیانا غازی ایمہ معصومینی ولادت کنی جاولا جشن بد عید بد امیر المومنینی اس کس بھی جاولا تیرا رجب دیرانا غازی عید بد امام حسینی بھی اپس کس بھی جاولا یانا غازی عید بد جشن بد یا تار کو بھی کہ چونکہ قرآن مجید ادل معصومین معصوم نہ چوس ہے چوسی معصومی مقامی اکرتی اور قرآن بس کلے یعنی ماسی اگر صرف معصوم ایمہ معصومی تا تمسک بس روح نارے انسان لا نجات مت پھر جب تک قرآن کو یمکو شخص مطبع یا تر کو بکا خالی قرآن تمسک بس روح نارے انسان لا نجات مت پھر جب تک ایمہ معصومی نارے انسان لا نجات
تمسوك بس مدفع دين اسكا يمبو يمبو وانا چه در بلغا ايما معصوميني بلادت با سعادت جاميان ناسي عيد بتنارنا جشن بتنارنا تدخا غمو بتنارنا یا در بلغا قرآن مجيد نازل سو بجاملا قرآن مجيد آسمانی گنا انسانی ہدایت خاطر نازل سو بھائی پر پیدی جا کو بینو جشن بیعت پر کو عید بیعت پر کو دھکا بیعت پر کو چند سنارنا ضروری اور لازمی یا وہ کرینا عملی سونا رنا پیغمبر اکرم حقو بی کسل کن دستور کنی کا یا نمازی مکمل دور کا عمل سونا رنا چی در کو بی کا اسے یہ نو موجودیت پر پین ہتی مومن کنی در مین در چان سے امیر المومنین بھی اپنے اس کو کھل قصیدہ ہے مدہ ہے وانا یاد در کو بھی کہا یوں لگ برابر قرآن اس وقت کھا یعنی نہیں در کو روز قرآن قصیدہ یعنی نہیں محفل کو نہیں قرآن قصیدہ سے روز پین قرآن مدح سرائی کو روز پین قرآن قصیدہ سے روز پین مدی محفل کو نہیں چی در کو بھی کہا ایمہ معصومینی ولادت شہادت نسکس پیجا کو نہیں چون سے مدح سے پروگرام بیتنا رہنا یا حساب کو بھی کہا مدی معاشرین قرآن متعلق پروگرام روز پین قرآن متعلق جشن بار روز پین قرآن متعلق مدی در جند سنارنا محفیر من ناقض بار روز پین وانا شب نزول قرآن شب قدر تاؤن سے فضیلت یک پر پر پی سنن وانا دیمین قرآن متعلق جنبه چمیش بار حال اتان سیدی کے سلوات تاون کیوں فتسانا نازی بار روز پین چوک پتون مرتا جی کتی ختم اللہ کی رمضان مبارک مہنے چی کن جو دے رمضان مہنے چی کی میتا قیل رجب زیر چوک شابان زیر چوک ان میں جو زا چی کی میتا قیل لیکن باقی ایجا کن پسے غور کشنارو سے جو کی جملو دا ایجا کن پسے ای مہنوں پسے رمضان مبارک دن سولا فضیلت خداوند متعالی سی ٹھیک تھم میت پر پی فضیلت چی خداوند متعالی سی شد دے تو دیمی نو سوال کو دویم کی آیا رمضان المبارک لا دی فضیلت کو خدا شرده بس کی آیا مغدا روزہ دو پی وجہ سکا دی رمضان دی زولا فضیلت تو پینا مغدا کھستو دو پی وجہ سکا دی زولا فضیلت تو پینا یا مغدا اسی اے مہینو دی نو مسجدی اتنا اگوا مر دی زہبی نو مغدا مسجدی زیادہ بر دیو بھائی فضیلت تو پینا دی مہنے بھی نو اے مہنوں نے حساب مدان سی زیادہ تر عبادت پر جمعہ لگ پر جماعت لگ پر کار خیر مر لگ کیوں دے بھی وجہ سے کہ دن زالا اے زاؤں پر سے تھالے فضیلت ہو پینا جانو مین اونا دن زالا فضیلت ہو پر پی وجہ پچھن بنیادی وجہ پر صرف اور صرف یا نما خستوں تو کی وجہ سے کہا روزہ تو کی وجہ سے کہا عبادت پر سوجہ سے کہا زالا فضیلت ہو پینا بلکہ دل زول فضیلت تھوک سکتا ہے نا دل زابی قرآن مجید نازل سمی وجہ سے دل زول فضیلت اللہ شهر رمضان الذي انزل فيه القران رمضان المبارك دن زاون کی دن زاون انزل فيه القران قران مجید نازل بسو پس قران مجید نازل سو دی وجہ سے کہ رمضان المبارک لدی فضیلت تو پر آئے محسن قراتی شاید تقریبا پڑھا لکھا تھا قوم مجلوتو انتہائی
مہارت اندازی کا ایرانی دوسرے سے زندگی پنجو ٹی وی نہ مختلف کالج نہ یونیورسٹی نہ مختلف انجام کنی نکھوئے کہ اپنے زندستان نہ خطاب کن کوئی تقلیل کن اور کوئی تفاصیل کن سب اسے مارکل میں ہو سکتے در کوئی تفسیر کتاب کن سب موجود ہیں دن تو پھے کتاب چکے اللہ احض بزر مطلب دن کی کوئی بھی اپنے سے کسا نمت کی شاہر رمضان اللذی کتیم علیکم استیان سے غمت کی رمضان دن زیر زیبن کی کتی کا روزہ واجب ہے روزہ واجب ہے اس پر زول رمضان زیبن بلکہ قرآن لازم ہے اس پر زول چند اسلامنا رمضان دے ہوئی تھے بس دیو فضیلت کاما رمضان تو مبارک یہاں سے افتاری من مہت کونہ یہاں روزہ کیوں پہت پہت کونہ یہاں صدقہ من مونہ یہاں کیا غیر کونہ دی چون سے فضیلت یہاں نمالا رمضان تو مبارک یہاں خدا سے شزدے بسے افتارنا دی فضیلت کاما چند اسلامنا قرآن ہی وجہ سکتے قرآن ہی وجہ سکتے فضیلت کاما لیکن متی ذمہ داری قرآن نسبت جو انتہائی اہم مدالہ بس پہ پہ اہم نکتہ بھی ان کی اہلی بیت نسبت نتی ذمہ داری چن انہوں جو اہلی بیت نسبت نتی ذمہ داری چن اور قرآن نسبت نتی ذمہ داری چن اہلی بیت میں جیسے محبت بیت کو واجب ان چی در کو بھی کہا آل بیتنا محبت در پر کو واجب ان مونتوں کو چونکہ ادھر معصوم ان بچانا قرآن میں نسی محبت در پر کو واجب قرآن محبت سنین علی محبت سنین گروہ چی در پر کو واجب ان نارنا یا در کو بھی کہا قرآن محبت سنین گروہ پر کو واجب لیکن قرآن محبت سنین گروہ پر مانا کو چین مانا کو لحم و شب چی بس ہے وہ تخشیل لے لے جا پر کو یوں محبت انہ قرآنی یا وہ میں بحثوں میں سے کہے بھی نہ مہر کچھ بھی زیادہ میں سر فیرس مہرین قرآن جا پہتے ہیں جو قرآنی احترام کوئی نہ جو قرآنی محبت کوئی نہ یا امی جی شیر آرونی شیر میں جائیے کہ جو قدروں چھر قرآن قرآنی تلاوت بہت پہتے ہیں جو قرآنی محبت نہ جو قرآنی محبت میں قرآنی حقیقی محبت کو چند اسنارنا قرآنی مفاہیم کن سمجھیں جو مجھ پہ تو بچی کن جنے زیرت جنے اندر سے دیگا تقریباً منصر چیز نسل بھی مولد پا کہ اگر یہاں خواہش ہوتی یہاں ہی سو خدا میں دیسے کرتا ہمیں پی خواہش ہوتی یہاں دعا بھی لیکن خدا سے یہاں لگ گفتگو بھی آئیت پہ تو خدا ہی گفتگو لے یہاں سے اشنا بھی آئیت پہ تو اگر خواہش ہوتی نارنہ قرآن ہی تلاوز سانت سے چھو مقام چھو جملے ہندی جملے کہ خدا سے معنی دیسے گفتگو خدا سے معنی دیسے کرتا آشی بخصہ میں نارنے یعنی سے قرآن بڑھا گیا قرآن ہی تلاوت لیکن کرو دوئے مجھدہ ہے کہ خدا سے معنی کرتا ہوں لیکن نارا چاہاں سے سامنے مائے ہوں بچانتے ہیں کرو بھی معنی بھرک پکانا ہوتا ہے بھی لذت پکانا ہوتا ہے کرو بھی فخر پکانا ہوتا ہے خدا سے معنی دیسے گفتگو بیانا ہے نالا فخر کو دے وغلی نالا لذت کو دے وغلی امین کی دے زیبت بھی کرو بھی چیز رہے کو میں سمجھ ہوں نارا قرآن اصل قرآنی مقصد کو قرآن نازل بسپت پی حدف کو مقصد کو چند اسنارنا یعنی ملا قرآنی بے دستور کن سمجھیں کیوں ما قرآنی سے یعنی ملا زیب ہے پی پیغام کو سمجھیں کیوں سے نم نتی زندگی قرآن میں دیسے چند اسنارنا متمسک گیا قرآنی سے جنگ ہے پی دے دستور کو بھی مطابق یعنی ملا سے عمل گیا سوام سے چھو سی مداری اتنا یعنی سے اندازہ بسنارنا کہ دوسرے غتی معاشرین زیادہ غتان سیو سمجھے جو دے غتی معاشروں تو یوں کہ زیادہ سے زیادہ قرآن کو ترس زیبہ اوہ نارنہ یعنی قرآن زمداری چھم قرآن کے چھم